السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، آج ایک آپ کو نئی خبر دیتے چلیں۔ بنگلہ دیش ٹور پہ آئے، پاکستان کی ٹیم میں تین تبدیلیاں کی گئی ہیں، جس میں چاچا افتخار احمد اور خوشدل شاہ اور شاہنواز دہانی کی واپسی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ ٹیم کمبینیشن اچھا ہوگا اور چاچا پرفارم کریں گے۔ چاچا افتخار زندہ باد۔ دوستو، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔